बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम रियासत और आवाम के साथ मैं हूं सलमान हैदर। कोई शक नहीं है कि जदीद दौर है, लेकिन ख़त भेजने का सिलसिला जारी है। कोई ख़त लिख कर ये कह रहा है कि जनाब हम पे बहुत ज़्यादा तंगी है, इस तंगी को किसी हद तक कम करें, और सीनियर जुडिशरी से हम इल्तमास करते हैं कि प्लीज़ इसके ऊपर थोड़ा नोटिस लें। और कहीं ख़त लिख कर धमकियाँ दी जा रही हैं कि आप अपने चौकटे में रहें तो सबसे ज़्यादा मुनासिब है। सिर्फ चंद रोज़ कबल इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस ने सुप्रीम जुडिशल को खत लिखा था कि अदालती अमूर में एग्जीक्यूटिव की जानिब से मुदाखलत हो रही है, जिसके बाद हुकूमत ने इंक्वायरी कमीशन तश्कील दिया। जस्टिस रिटायर्ड तसद्दुक जिलानी की सरवाई में, मगर उन्होंने माजरत कर ली कि TORs पर मुझे इख्तलाफ था। इसके बाद चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब ने इस मामले पर 7 रुकनी बेंच तश्कील दिया, और फिर बुध के रोज होने वाली समाअत में ना चीफ जस्टिस ने फुल कोर्ट बेंच बनाने की तरफ इशारा भी किया। एक तरफ जहां ये मामला चल रहा है, वहीं इस्लामाबाद हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट, लाहौर हाई कोर्ट, इन तमाम जजेस को धमकियां में खत मौसूल हो रहे हैं। यानी अब खतों का सिलसिला ही शुरू हो चुका है, जिसमें कंफर्म हो गया जी कि जहरीला पाउडर मौजूद था। आर्सेनिक की एक सर्टन परसेंटेज थी 10%, और अगर ये 70% हो जाए तो जिस्मानी अज़ा मफलूज हो जाते। तो इसका मतलब ये है कि ये कोई महज मजाक नहीं है, बहुत सीरियस मामला है जिसमें जुडिशरी को निशाने पर रखा गया है। इन खतूत के बाद एक बड़ा सवाल जो है वो ये कि आखिर इन खतूत के पीछे है कौन, और इनको इस मौके पर भेजने का क्या मकसद। जब एक खत तो हम आमतौर पर देखते हैं पाकिस्तान में, जब एक मामला शुरू होता है तो फिर उसके पीछे उससे रिलेटेड स्टोरियाँ ही आना शुरू हो जाती है, और यहाँ भी कुछ ऐसा ही लग रहा है। चीज़ें बहुत हद तक कन्फ्यूज़ हो रही हैं। ये कौन सी ताकत है जो इस्तेमाल हो सकती है? उधर जहाँ शहबाज हुकूमत साहब जजेस को धमकियाँ दी जा रही हैं, इनकी हुकूमत में हो रहा है, कहीं भी हो जिम्मेदारी हुकूमत पर होती है। इनके खिलाफ अपोजिशन जमातों का ग्रैंड अलायंस भी बन रहा है, और तहरीक इंसाफ ने दीगर सियासी जमातों के साथ मिलकर एहतजाजी तहरीक ईद के बाद चलाने का ऐलान भी कर दिया। यानी शहबाज हुकूमत अभी आए चंद रोज़ ही हुए और मुश्किलात में इनके इजाफा हो रहा है। सवाल यह है कि क्या हुकूमत इस एहतजाजी तहरीक को रोकने के लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से टकराव पर चलेगी या डायलॉग की कोशिश करेगी? PTI हुकूमत मुखालिफ तहरीक चलाने के लिए तैयार भी है, वही PTI के अंदरूनी इख्तलाफात भी किसी से ढके छुपे नहीं हैं। अंदरूनी इख्तलाफात के होते हुए तहरीक इंसाफ हुकूमत के खिलाफ मौसर कोई तहरीक चला सकेगी नहीं सकेगी, ये भी एक सवाल होगा, मेहमानों के सामने रखते हैं। और ज़ेर गर्दिश बहुत सी चीज़ें। खैबर पख्तूनख्वा काबीना का इजलास पेशावर में कोर कमांडर हाउस में हुआ है, यह खैर कंफर्म खबर है, जिससे मुतल्लिक अभी कोई तसल्ली बख्श जवाब दिया नहीं गई। इसमें कितनी सदाकत है, और अगर हुआ तो उसका क्या मकसद है? दूसरी जानिब हुकूमत के आम रुकन KPK में गवर्नर राज रखने की तरफ इशारा भी कर रहे हैं, और इस पर भी बात करेंगे। तो मेहमानों से आपका तारुफ करते चलें। सेनेटर अहमद साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा, शाहिदा रहमानी साहबा, पीपल्स पार्टी के MNA, ये हमारे साथ मौजूद है। आमिर इलियास राना साहब, सीनियर तज़कियाकार, वो हमारे साथ मौजूद होंगे। तो सबसे पहले नुमा भाई, ये सारा मामला आप लोगों का ही खड़ा किया हुआ है, पहले आप ही से बात कर लेते हैं। आपको पहले भी पता है मईशत का बुरा हाल है, हम IMF के दूसरे प्रोग्राम के हवाले से अभी प्लानिंग कर रहे हैं, और उनका भी अब एक अफसरान का एक बोर्ड बैठने के लिए तैयार है। एहतजाजी तहरीक चलाएंगे, मुल्क में गैर यकीनी की सूरत हाल मज़ीद पैदा होगी। बेहतर ना होता कि ये तमाम चीजें आप पार्लियामेंट में एड्रेस कर देते? आप मुझसे पूछ रहे हैं ना? जी माही भाई। अच्छा, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। देखिए, इस तरह है कि अगर आप डेमोक्रेसी को देखें तो डेमोक्रेसी के 3 हिस्से हो सकते हैं, ठीक है, जिस लिहाज से आप अपनी जो एहतजाज होता है वो रजिस्टर कराते हैं। एक होता है जो कि सबसे प्रॉब्ली आप उसको कह सकते हैं सबसे अफजल तरीका है, वो है कि आप पार्लियामेंट के अंदर अपनी आवाज़ उठाते हैं। अच्छा, पार्लियामेंट के अंदर आप आवाज़ उठाते हैं तो वो सारी चीज़ें पाबंद होती हैं कॉन्स्टिट्यूशन के, लॉ के, और उस मुताबिक। अब अगर फ़र्ज़ करें एक ऐसा मुल्क है कि जहाँ पे लॉ या कॉन्स्टिट्यूशन को कोई फॉलो नहीं करता, तो अब उसके बाद आपके पास चॉइसेस क्या रह जाती हैं? अब उसके पास चॉइसेस आपके पास 2 रह जाती हैं। एक, आप जुडिशरी में जाते हैं, और दूसरा आप अवाम के पास जाते हैं, क्योंकि डेमोक्रेसी में जो बेसिक फंडामेंटल यूनिट है वो अवाम है। अवाम ही आपको वोट देती है, आप अवाम के ही रिप्रेजेंटेटिव होते हैं। तो टेक्निकली स्पीकिंग वो अवाम इस मुल्क की मालिक है, आप नहीं हो, ठीक है ना? आप उनके रिप्रेजेंटेटिव हो, वो आज आपको रिप्रेजेंटेशन दे दे, कल किसी और को दे दे, तो आपको नौकरी से निकाल भी सकते हैं। अब अगर हमने पहले ये देख लिया कि इस मुल्क में आइन नहीं है, अगर आइन होता तो पिछले साल इन दिनों में जो पंजाब और KP के इलेक्शंस है वो हो चुके होते हैं, लेकिन चूंकि आइन नहीं है तो दूसरा रुख करते हैं हम अदलिया की तरफ।
آپ نے دیکھ لیا عدلیہ کہتی ہے کہ ہم بے بس ہیں, ہمارے اوپر ہمیں فورس کیا جاتا ہے, اور اس کی جو پریکٹیکل شکل ہے وہ رانا ثناء اللہ نے بڑے اچھے طریقے سے بتایا ہے کہ عمران خان کے اوپر جو کیسز ہیں ان میں سے سارے جلدی میں بنائے گئے تھے, اور اگر یہ اس کے الفاظ ہیں, اگر کوئی آنسٹ جج ہو اور میرٹ پہ, لفظ سنیے, اگر کوئی آنسٹ جج ہو اور میرٹ پہ فیصلہ کرے تو یہ 1 منٹ بھی نہیں ٹھہر سکتا. ٹھیک, یہ ہے رانا ثناء اللہ, وہ جس نے عمران خان کو ایک قسم کی جان کی دھمکی بھی دی ہوئی تھی. ٹھیک ہے, اب ہم تیسری چلے جاتے ہیں عوام کی طرف. عوام نے, آپ نے دیکھا ہے کہ عوام نے 8 فروری کو نکل کے, سب پرابلمز کے باوجود نکل کے, اور یہ یاد رکھے یہ وہ عوام ہے جن کو لوگوں کے نام یاد نہیں ہوتے تو ان کی آسانی کے لیے ایک سمبل بنایا ہوا ہے. آپ نے ان سے ان کے سمبل کی جو رائٹ ہے وہ بھی چھین چکے ہیں, اور کس کے تھرو؟ ایک جوڈیشری کے تھرو چھین چکے ہیں. ٹھیک ہے, اس کے بعد پھر بھی وہ گئے, انہوں نے جا کے وہ بات سمجھ آ گئی. مجھے تو سب سے بہترین چیز پارلیمان ہی لگتی ہے, میں بھی دیگر مہمانوں سے بھی پوچھوں گا, پارلیمان ہی سب سے اچھا پلیٹ فارم ہے. آپ پشاور ہائی کورٹ کے فیصلے کو نہیں مان رہے, آپ الیکشن کمیشن کے فیصلے کو نہیں مان رہے کے پی کے کی حد تک. کل تو آپ کو امیر مقام صاحب نے کہہ بھی دیا کہ ہم اس آپشن کے اوپر بھی دیکھیں گے گورنر راج کے. تو چیزیں تو ہم بہتری کی بجائے مزید گنجلک ہو رہی ہیں. دیکھیں, یہ لوگ تو کسی کے بعد میں سوچ سکتے ہیں ایز فار اٹ از نان کانسٹیٹیوشنل. میں مثال دیتا ہوں, دور کی چھوڑے, ابھی گھنٹے پہلے کی مثال دیتا ہوں. مریم نواز صاحبہ کہتی ہیں کہ پروونس کے اندر آنا جانا چیزیں ہمیں چیک کرنے پڑیں گے, ہم وہاں پہ چیک کریں گے, اور یہ موٹر وے کے اندر سے تو کچھ بھی آ سکتے ہیں, اور کے پی کے انہوں نے 2-3 دفعہ نام لیے ہے. ٹھیک ہے, اور پرابلم یہ ہے کہ جب ان پڑھ لوگ آنا شروع ہو جائے نا, تو انہوں نے آرٹیکل 151 نہیں پڑھا ہوا. ٹھیک ہے, جو کہتا ہے کہ انٹر پروونشل جو ٹریڈ ہے یا کسی قسم کی موومنٹ ہے یا کسی قسم کی چیزیں ہیں وہ آپ روک نہیں سکتے, اس کو آپ سٹاپ نہیں. اس کے علاوہ صرف 2-3 کنڈیشنز ہیں. ٹھیک ہے, ایک وائلڈ لائف کے لحاظ سے ہے, ایک اور چیز ہے, یہ 2-3 چیزوں کا ذکر ہے ان کا. ٹھیک ہے, باقی اس نے کہا کہ کچھ نہیں کر سکتے. تو ان کو سب سے پہلے تو ان کو کوئی 1-2-3 دن بٹھا کے ان کو ذرا آئین پڑھائیں کہ آئین کہتا کیا ہے. نہیں, اپیکس کمیٹی کا اجلاس تھا نا جس سے وہ خطاب کر رہی تھی کہ ہمیں ایک پروونس سے دوسرے پروونس. میں آتا ہوں آپ کے پاس, میں ذرا شاہدہ رحمانی صاحبہ کو بھی لے لوں, میں آتا ہوں دوبارہ آپ کے پاس. شاہدہ رحمانی صاحبہ کو بھی گفتگو میں شامل کریں کیونکہ کہیں نہ کہیں بے بسی کا عنصر ہے. پھر آخر میں آپ سب کی گفتگو پہ میں نے بات کرنی عامر الیاس رانا صاحب سے. شاہدہ رحمانی صاحبہ, ذرا میں 2 شارٹ سنانا چاہ رہا ہوں جس میں مسلم لیگ نون کی بھی بے بسی نظر آ رہی ہے اور آپ لوگوں کی بھی بے بسی نظر آ رہی ہے. 8 فروری کے مطابق اکثریتی جماعت ہم نہیں ہیں, ہمیں بنایا گیا, زبردستی ہمیں اقتدار میں بٹھایا گیا. رانا ثناء اللہ صاحب کہتے ہیں کہ اگر بھی کوئی میرٹ پر جج ایسا ہوا تو عمران خان صاحب کے کیسز بھی ختم ہو جائیں, لیکن یہ سب کچھ زبردستی ہو رہا ہے, یہ عنصر ہے. ادھر باقاعدہ طور پر فیصل واڈا صاحب کو سینیٹر بنانے پر مولا بخش چانڈیو صاحب کیا کہتے ہیں, ذرا پہلے وہ بھی سن لیں. میڈم شاہدہ رحمانی صاحبہ بتائیے, بھٹو زندہ ہوتے تو فیصل واڈا سینیٹر بھی نہ ہوتے, تو اس کا مطلب ہے بھٹو مر گئے ہیں, ان کا نظریہ مر گیا ہے, تو کس کو فالو کر رہی ہے پیپلز پارٹی اس وقت؟ بہت شکریہ. دیکھیں جی, بھٹو زندہ تھا, زندہ ہے اور رہے گا. اور آپ نے دیکھا کہ کل جو 45ویں برسی کے موقع پہ پورا ملک جو ہے اور تمام طبقہ فکر کے لوگ اس بات کی گواہی دے رہے تھے کہ بھٹو زندہ ہے اور بھٹو تاریخ میں امر ہو چکا ہے. اور یہ جو بات ہے, مولا بخش چانڈیو کا اپنا پوائنٹ آف ویو ہے, رانا ثناء اللہ کا اپنا پوائنٹ آف ویو ہے. انہوں نے اپنی پرسنل کیپیسٹی میں اگر کوئی بات کی ہے تو اس پر میں رائے نہیں دے سکتی. اصل چیز ہوتی ہے کہ پارٹی پالیسی کیا ہے. آپ نے جس طرح بات کی کہ جی رانا ثناء اللہ یا جاوید لطیف اس طرح کی بات کرے, تو ہو سکتا ہے ان کے ساتھ ایسا ہوا ہو, لیکن ان کے عارف علوی صاحب جو سابق صدر ہیں پی ٹی آئی کے, وہ خود یہ بات کہتے ہیں کہ جس کو جو مینڈیٹ ملا ہے وہ اس مینڈیٹ کو ایکسیپٹ کرے, اور ملک اس وقت جن بحرانوں کا شکار ہے اسے نکالنے کے لیے, چاہے وہ معاشی بحران ہو چاہے وہ سیاسی بحران ہو, ہمیں مل کر کام کرنا ہوگا. اور اس میں کوئی دو رائے نہیں کہ پاکستان اس وقت اپنی تاریخ کے بدترین معاشی بحران سے گزر رہا ہے. میں یہی تو پوچھ رہا ہوں, فیصل واڈا کو آپ نے کیسے سمجھ لیا کہ مل کے ساتھ چلنے میں ان کا ہونا بہت زیادہ ضروری ہے؟ کس نے کہا ہے آپ کو فیصل واڈا کو ساتھ لے کے چلنا ہے؟
آپ کی نظر میں وہ میرٹ پہ ان کو سینیٹر بنایا پیپلز پارٹی نے؟ دیکھیں فیصل واڈا کا جہاں تک تعلق ہے وہ آزاد تھے. انہوں نے اگر ایم پی ایس سے رابطہ کیا اور اپنے لیے ووٹ لیا یا پارٹی نے ان کی انسٹرکشن دی کہ ووٹ دینے کی, تو وہ ایک ہر شخص کی آزادی ہوتی ہے, ہر شخص کسی کو ووٹ دے سکتا ہے, اور اگر پارٹی نے کیا تو ہو سکتا ہے ان کے ساتھ کوئی کمٹمنٹ ہو اور وہ ملتے رہیں پارٹی کی لیڈرشپ کے ساتھ. اور ان کو آپ کو یاد ہوگا کہ صدر صاحب سے بھی ان کی 12 ملاقاتیں ہوئی. تو میں بھی پاسبل کہ کل وہ پاکستان پیپلز پارٹی میں شامل ہو جائیں. تو اس میں کوئی ایسی بات نہیں کہ فیصل واڈا بن گیا تو کوئی قیامت آ گئی. ایسا چیز ہے کہ فیصل واڈا پاکستانی ہے, فیصل واڈا پاکستان کے ساتھ محبت کرنے والوں میں. فیصل واڈا 9 مئی کے واقعات میں پاکستان کے اداروں پہ, پاکستان کی سالمیت پہ, پاکستان ہاؤسز پہ, پاکستان کے شہداؤں کے یادگاروں پہ حملہ کرنے والا تو نہیں تھا. ٹھیک ہے, یعنی اچھا ٹھیک ہے, یعنی ہم بھی میڈیا پہ اس پہ بات نہیں کریں تو بہتر ہے, پیپلز پارٹی پر تنقید نہ کی جائے, پارٹی زیادہ بہتر سمجھتی ہے. اوکے اچھا, امن و امان کی صورتحال بھی میں لگا تو بات کر لوں کیونکہ اس پروگرام کی سلاٹ میں مجھے وقت ملا آپ سے بات کرنے کا. آپ کے وزیر داخلہ کہتے ہیں میڈیا ہائپ کریٹ کر رہا ہے, اب میڈیا اس کو بھی رپورٹ نہ کرے. دیکھیے کراچی بالکل بہت بڑا شہر ہے, اور اس وقت کراچی کے اندر جو 2-4 واقعات اس طرح کے ہوئے ہیں وہ اس کے اوپر وزیر داخلہ صاحب, وزیر اعلیٰ صاحب سب نے نوٹس لیا ہے. ادارے متحرک ہو چکے ہیں. آپ نے دیکھا کہ پولیس اور رینجرز مل کر کارروائی بھی کر رہے ہیں اور اس طرح کے روک تھام کے لیے اقدامات بھی کر رہے ہیں. تو اس کی ہائپ تو اس طرح کی چیزوں کی میں سمجھتی ہوں نہیں کریٹ, ہمیں پازیٹیوٹی دکھانی چاہیے. اگر نیگیٹیوٹی کو اتنی زیادہ ہم کریں گے تو عوام میں خوف و ہراس پیدا ہوتا ہے. ٹھیک ہے, یعنی پازیٹیوٹی دکھانی ہے, نیگیٹیوٹی دکھائیں گے تو ایسا نہیں لگے گا کہ حکومت آئینہ دیکھ لے. خیر میں عامر بھائی آپ کے پاس آتا ہوں. عامر بھائی یہ بتائیں. دیکھیں ایسا بھی نہیں ہے, نہیں ایک منٹ دیکھیں ایسا بھی نہیں ہے کہ کوئی شخص, اب ہم بھی پورے شہر میں جا رہے ہیں, آپ بھی آ رہے ہیں بہت, لیکن اگر اس طرح کے 1-2 واقعات ہو جاتے ہیں تو اس کو ہم پورا دن اگر دکھاتے رہیں گے تو ایسا لگتا ہے کہ پورا کراچی شہر میں صرف ڈاکوؤں کا راج ہے, چوروں کا راج ہے, باقی کوئی انسان یہاں رہتا نہیں. اس طرح کی چیزوں کو وزیر اعلیٰ خود مان رہے ہیں کہ کراچی کی حالت بہت ابتر ہے, ہم لا اینڈ آرڈر پہ اس طرح کنٹرول نہیں کر سکے. آپ کہہ رہی ہیں 1-2 واقعات. کیئر ٹیکر دیکھیں ایک منٹ, کیئر ٹیکر گورنمنٹ کے اندر جو معاملات خراب ہوئے ہیں ابھی حکومت آئی ہے اور ان کو سنبھالنے کے لیے وہ اقدامات بھی کر رہی ہے. اچھا ٹھیک ہے, چلیں اب یہ دیکھ لیں. عامر بھائی یہ بتائیے ججز کو کون دھمکا رہا ہے, آپ کا کیا خیال ہے؟ خطوں کو لکھنے کا مقصد کیا ہے, اور یہ کہ نئی کوئی تحریک ہی جنم لے لیا جی ناموس پاکستان؟ آپ کو کھرا کس طرف نکلتا ہوا نظر آ رہا ہے؟ یہ اچانک خطوط ہی شروع ہو گئے سارے. آتا ہوں اس طرف. ابھی جو آپ نے شارٹ سنوائے, میاں جاوید لطیف ہوں, رانا ثناء اللہ کا ذکر کیا, یا چانڈیو صاحب, پی ایم ایل این کے دونوں لوگ الیکشن ہار گئے اور چانڈیو صاحب کو ٹکٹ نہیں ملا. ٹھیک ہے, تو ساروں کی گفتگو کو اسی تناظر میں دیکھیں کہ جب کوئی میدان سے باہر ہوتا ہے تو اس کے احساسات اور ہوتے ہیں, اور جب وہ میدان میں موجود ہوتا ہے تو اس کی گفتگو کچھ اور ہوتی ہے. تو کوئی ایسا ایشو نہیں ہے. سیاسی جماعتیں جب بڑی ہوتی ہیں, پی ٹی آئی کے اندر دیکھ لیں, پہلے کہا گیا کہ اسپیکر بنیں گے اسد کیسر کے بھائی, پھر کہا گیا تیمور ظفر جھگڑا کے وہ جو ان کو بنایا جائے گا وزیر خزانہ, نہیں بنایا گیا, خان صاحب کے آرڈر تھے. یہ بڑی جماعتوں میں فوکل پرسن بھی بدلتے ہیں, سب کچھ. ہماری ساری سیاسی جماعتیں ایک ہی جیسی ہیں. اب اس میں محسن نقوی آ جائیں, اس میں فیصل واڈا آ جائیں. پہلے فیصل واڈا کو پی ٹی آئی لے کے آ گئی, پھر انوار اللہ کاکڑ صاحب پہلے بی اے پی سے آئے, بی اے پی کے ووٹوں سے ہی آزاد آئے. کوئی تو ہے جو نظام میں کچھ نہ کچھ حرکت کر رہا ہے, اور ہم سب اس کو جانتے ہیں, اور آپ بالکل جانتے ہیں اور بھولتے نہیں ہیں. ٹھیک ہے, تو ایسے میں جب یہ یعنی میرڈ نہیں ہے نا عامر بھائی, میرڈ نہیں ہے نا. میں آپ کے سوال پہ آ رہا ہوں جی عامر بھائی, سوال پہ آتا ہوں. ٹھیک ہے عامر بھائی, آتا ہوں. تو 8 آپ کو یاد ہوگا 21 اکتوبر کو ایک کبوتر بیٹھا تھا میاں نواز شریف کے ہاتھ پہ. بالکل بالکل بالکل. آپ کو پتا ہے کہ پرانے زمانے میں چٹھی جو ہے نا, وہ چونکہ آپ نے چٹھی کا ذکر کیا کہ اب کسی کو خطوط یاد آئے, تو میں نے کہا کہ وہ بھی ہوا اور اب خطوط آ رہے ہیں. یہ بہت سیریس بات ہے. ٹھیک ہے, اس کی چیکنگ اس لیے ضروری ہے کہ اگر 10% انتھراکس آ رہا ہے اور اس میں ظاہر ہے آنکھوں پہ بھی جلن ہوئی, ہاتھ پہ بھی ہوئی, تو کوئی تو ہے جو شرارت کر رہا ہے. لیکن یہاں پہ جو شرارت کا مقصد ہے وہ ہے پاکستان کی عدلیہ اسٹیبلشمنٹ کے درمیان میں ایک لڑائی ڈالنا, کہ چونکہ 6 ججز نے ایک خط لکھا ہے اور انہوں نے الزام لگایا ہے, تو کیا ہمارے ادارے اس قسم کی حرکتوں کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں؟ بالکل بھی نہیں. یہ انویسٹیگیشن ظاہر ہے ہو رہی ہے, سی ٹی ڈی پہ بھی چلے گئے, فرانزک میں بھی چلے گئے, پتہ چل جائے گی چیزیں. ڈھونڈنا بھی چاہیے, ہمارے انٹیلیجنس اداروں کو اس پہ اور زیادہ متحرک ہونا چاہیے. آج کچھ لوگوں کی گرفتاری کی بھی اطلاعات ہے.
کیونکہ جو الزامات لگائے جا رہے ہیں نا، جو سوشل میڈیا پہ پروپیگنڈا ہو رہا ہے، وہ بڑا ہی غلط ہے کہ وہ سیدھا سیدھا ایجنسیوں پہ الزام لگا رہے ہیں کہ کیا ہماری انٹیلیجنس ایجنسیاں اب اسی کام کے لیے رہ گئی ہیں؟ جو ہمارے سپیریئر ججز ہیں سپریم کورٹ میں بیٹھ کے، اطہر من اللہ صاحب نے جس طرح گفتگو کی، یہ بیٹھے ہوئے تھے اسی ہائی کورٹ میں، وہیں سے بینیفیشری ہو کے پہلے چیف جسٹس بنے جب شوکت عزیز صدیقی صاحب نے کہا تھا، تو یہ جو پرانی چیزیں تھیں اس پہ سارے خاموش تھے، نئی چیزوں پہ نئے لوگ بولنے لگ گئے ہیں، کچھ پرانے بولنے لگ گئے ہیں. تو چونکہ سپریم کورٹ کی فل کورٹ بیٹھ رہی ہے 29-30 کو متوقع ہے، وہ بھی اپنا دیکھے گی. اب یہ جو خطوط آئے ہیں تو ہمارا دشمن کیوں نہیں اس میں رنگ میں آئے گا، بلکہ اب تو سیاستدانوں کو بھی شروع ہو گئے ہیں خطوط یہ جانے. مطلب یہ صرف ججز تک محدود نہیں رہے، آپ کو پتہ ہی ہے اس بات کا. تو انویسٹیگیشن بھی ہونی چاہیے، اور ہمارے ہاں چسکا بھی لیا جاتا ہے. اور چونکہ انتھراکس کوئی یوں اس طرح تو اویلیبل نہیں ہے جو لوگ لے کے استعمال کر رہے ہیں، تو اس میں آپ ہاسٹائل ایجنسیوں کو بالکل نہ بھولیں. پاکستان کے اندر ٹی ٹی پی بھی سرگرم ہے، پاکستان ان سب کے پیچھے راہ ہے، اور آپ مت بھولیے گا، چاہے وہ بلوچستان ہو یا پاکستان کے اندر باقی جگہوں پہ. ابھی بھی آئی ہے کہ 20 حملے وہ اس طریقے سے کر چکے ہوئے ہیں، پاکستان کے اندر لوگوں کو مار چکے ہیں. بالکل ایسا ہی ہے. تو ہمیں ہر چیز کو صرف سیاست کی نظر سے نہیں دیکھنا چاہیے، یہ بڑا ضروری ہے. ہاں، انویسٹیگیشن بالکل پراپر ہونی چاہیے اور اس کے نتائج سامنے آنے چاہیے. ٹھیک ہے، میں ایک چھوٹی سی بریک لیتا ہوں جی. بریک کے بعد ڈیفینیٹلی امامی محمد صاحب میں نے آپ سے بات کرنی ہے یہ احتجاجی تحریکوں کے حوالے سے، اور آپ کی پارٹی کے اندر جو انتشار چل رہے ہیں، اور یہ فوکل پرسن واقعی اتنا کوئی اہم عہدہ ہے جس کی بنا پر اتنے برے طریقے سے سنپ کیا جا رہا ہے شیر افضل مروت صاحب کو. اس بریک کے بعد بات کرتے ہیں. ویلکم بیک جی. امامی محمد صاحب، 25 اراکین اسمبلی خیبر پختونخوا کے آپ نے حلف کیوں رکوایا ہے، جبکہ آپ کو پشاور ہائی کورٹ نے اس چیز کا حکم بھی دیا تھا کہ اجلاس بھی بلائیں، اور اب آپ خیر سپریم کورٹ بھی چلے گئے. تو صوبے کے حالات آلریڈی اتنے زیادہ خراب ہیں، اور آپ کو پتہ ہے یہ ابھی اجلاس کے اندر باقاعدہ پتہ بھی چلا کہ ایک بار پھر کے پی کے جو ہے وہ نشانے کے اوپر ہے. تو صوبے کے خراب حالات کرنے میں آپ بھی تو پورے ذمہ دار ہیں نا سر؟ دیکھیں اس طرح ہے، میں آپ کو ایک بات بتاؤں. جو کورٹ نے ڈیسیجن لیا ہے، کورٹ نے بیسیکلی کیا کیا، انہوں نے جو الیکشن کمیشن ہے اس کا ڈیسیجن اپ ہولڈ کیا ہے. ٹھیک ہے، اب ہمارا پوائنٹ آف ویو یہ ہے، صحیح ہے یا غلط ہے، پاکستان تحریک انصاف کا پوائنٹ آف ویو یہ ہے کہ اگر آپ لوگ یہ کہتے ہو کہ جو پولیٹیکل پارٹی ہے اگر اس نے حصہ نہیں لیا تو ان کو نہیں ملے گا ان کے حصے کی سیٹس، لیکن یہ کہیں نہیں لکھا ہوا، اور ہم سمجھتے یہ غلط ہے. یہ ہماری انٹرپریٹیشن ہے، اس لیے ہم نے اس کو ابھی سپریم کورٹ میں چیلنج کیا ہے کہ یہ کہیں نہیں لکھا گیا کہ وہ جو الیکشن کمیشن نے انٹرپریٹ کیا ہے کہ ہمارا حصہ بھی کسی اور کا حصہ بھی باقیوں کو دے دیا جائے. اس کی ایک وجہ یہ ہے کہ پروپورشنالٹی کے لحاظ سے آپ یہ نہیں کر سکتے کہ میرا پروپورشن جنہوں نے الیکشن لڑا ہے ان کا پروپورشن 0.75 ہو اور ان کو سیٹ مل جائے 1، مطلب ان سے زیادہ مل جائے. تو جتنے ان کے ٹوٹل نمبر آف الیکٹڈ پیپل ہیں ریزرو سیٹس اس سے زیادہ ہیں. یہ میرے لحاظ سے اور یہ ہمارے لحاظ سے غلط ہے، اس وجہ سے ہم سپریم کورٹ میں چیلنج کرنے گئے ہیں. رہی بات کہ ہم لوگوں نے بلایا نہیں ہے، تو دیکھیں ایسا ہوتا ہے کہ جو سیشن ہوتا ہے اس کو بلانے کے 2 طریقے، یا گورنمنٹ کے پاس کوئی ایسا کام ہوتا ہے کہ جس کے لیے وہ بلاتے ہوتے ہیں، کوئی ایجنڈا ہوتا ہے، کوئی کام ہوتا ہے جس کے لیے وہ سیشن بلایا جاتا ہے، یا پھر جو لوگ ہیں ممبرز ہیں وہ اپنے طور پر 25% آف دا ممبرز وہ ایک ریکوزیشن کرتے ہیں، آ جاتے ہیں. اب انفارچونیٹلی ان کے نمبر ہیں نہیں اتنے، اب رہ جاتی ہے گورنمنٹ کا کوئی کام نہیں ہے تو وہ بلا نہیں رہی. اب سپریم کورٹ نے یہ بات آپ کی سمجھ آ گئی. میرا کوئسچن کچھ اور ہے سر، میں آپ سے اس کا جواب لے لیتا ہوں. ساتھ ہی سن لینا امپیکٹ کیا گیا. ہماری فیڈریشن کی علامت ہے نا وانے بالا سینٹ، اس میں کے پی کے کی نمائندگی نہیں، یعنی باقاعدہ صبح اپنی پوری محرومی کا ذکر کر رہا ہے نا. میں بتاتا ہوں دیکھیں اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ امپیکٹ کیا ہے کہ الیکشن ڈیلے ہو گئے ہیں. الیکشن ڈیلے ہونے نہیں چاہیے تھے، پرابلم اس الیکشن کے ڈیلے ہونے کا ہے.
प्रॉब्लम ओथ लेने का नहीं है, क्योंकि बगैर ओथ के बाकी जितने भी असेंबलीज हैं उनके अंदर बगैर ओथ लिए लोग गए थे, अभी वो गए ही नहीं थे, और उसके बावजूद भी उनके असेंबली को बुला लिया गया था और वहाँ पे उनके असेंबली के अंदर के इलेक्शंस हो गए थे। तो सेनेट के इलेक्शंस का क्या हो जाता? अगर फर्ज करें ये ना होता तो क्या हो जाता? इलेक्शन तो करवाते। तो इसका इन्होंने जो इलेक्शन कमीशन ने जो इलेक्शन नहीं कराया, ये याद रखें ये वही इलेक्शन कमीशन है जिसने आज से ठीक 1 साल पहले इन्हीं दिनों में जो 2 कॉन्स्टिट्यूशनल इलेक्शंस होने थे उन्होंने वो भी नहीं होने दिए थे। ठीक है। ये वही इलेक्शन कमीशन है जिन्होंने 3 महीने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो इंटर पार्टी इलेक्शंस है उनके ऊपर फैसला महफूज रखा और सिर्फ 10 दिन पहले सुनाया ताकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास टाइम ही ना रहे रेक्टिफाई करने के। ठीक है। ये वही इलेक्शन कमीशन है जिसने 8 फरवरी वाले सारे डिसीजंस को चेंज कर दिया। ये वही इलेक्शन कमीशन है कि जिसने फॉर्म 49 के बाद अभी दोबारा वो रिकाउंटिंग कर रहे हैं, हालांकि वो इनके इख्तियार से हट जाता है। ठीक है, मैं शाहिदा रहमानी साहब की पार्टी की जिम्मेदारी बहुत बढ़ गई ना सर, कर सकते। तो असल मसला तो पाकिस्तान का इलेक्शन कमीशन है। ठीक है शाहिदा रहमानी साहब, पीपल्स पार्टी बिलावल साहब बड़े दिनों बाद एकदम मंजरे आम पर आए, हमें तो ऐसा लगा था शायद वो भी सिस्टम से खुश नहीं है, लेकिन आज आने के बाद बिलावल साहब ने ये बाकायदा तौर पर कहा कि जो स्प्लिट मैंडेट पाकिस्तान की अवाम ने दिया है ना, पाकिस्तान के सियासतदानों को, सियासी जमातों को, वो बेसिकली मैसेज है पाकिस्तान की अवाम की तरफ से कि सब मिलकर काम करें। तो पीपल्स पार्टी कैसे किरदार अदा कर सकती है? देखिए, एक तो ये बात गलत है कि वो मंजर आम पे नहीं थे, असेंबली के सेशन के अंदर आए, उन्होंने ओथ उठाया, तमाम इलेक्टोरल प्रोसेस जो था उसके अंदर बाकायदा पार्टिसिपेट किया और आवाम के अंदर भी हैं। और आज कल 4 अप्रैल के हवाले से उन्होंने गड़ी खुदा बख्श में और आज अपने हलके के आवाम को इफ्तार डिनर में एक खिताब में ये बात उन्होंने की और बिल्कुल सही उन्होंने कहा कि पाकिस्तान की आवाम ने किसी एक पार्टी को मैंडेट नहीं दिया, डिफरेंट पार्टीज़ को उन्होंने देकर ये कहा कि ये मैसेज दिया कि हम मिलकर पाकिस्तान को इन माशी और सियासी बहरानों से निकालें। उन्होंने इस बात को भी आज कहा कि हमें चार्टर ऑफ रिकन्सिलेशन पे काम करना चाहिए, मीसाक़े मईशत पर काम करना चाहिए और इसके अलावा जुडिशल रिफॉर्म जो कि इस वक्त नागुज़ीर हो चुकी हैं, जिस तरह आपने देखा कि शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब का केस था और आज उनको 45 ईयर्स के बाद जो है इंसाफ मिला। और इस तरह की जो गलतियां होती हैं और बारहा होती हैं अदलिया में, तो वो उस गलतियों का आइंदा जो है इस तरह का किसी के साथ ज़्यादती ना हो, उन गलतियों का ज़ाला होना चाहिए। और यही वजह है कि वो बार बार कह रहे हैं कि तमाम पॉलिटिकल जमातें बैठें और इस वक्त जो हमें दरपेश मसाइल हैं उसे मिलजुल कर हल करें। मिलजुल कर हल करना। अच्छा आमिर भाई, ये बताएं, कल अमीर मकाम साहब ने कहा कि KPK में गवर्नर राज, जी हाँ, ये लग सकता है। आप बाखबर हैं, बताएं इस हवाले से हुकूमत कुछ सोच रही है? वैसे देखें, ये चीज़ें जो है ना, मैं इस हवाले से आपको जो सेनेटर मेमन साहब बात कर रहे थे, मैंने पॉइंट लिखा था, मैं वो देखने लग गया। ठीक है। वो जो नशिस्तों के ऊपर एक दिलचस्प गुफ्तगू उन्होंने भी की, लेकिन आपको पता है ना कि शेर अफजल मरवत और अली जफर दोनों ने कहा था कि ये हमारी गलती थी कि हमने एक गलत जमात सेलेक्ट की। ठीक। अब ये जो फोकल पर्सन का इशू तो नहीं है, ये इनके शायद दिमाग है कानूनी तौर पे। और अली जफर साहब ने नामजदगी जो हुई थी बैरिस्टर गौहर की, वो भी अनाउंस की थी, आपको पता है कि इमरान खान साहब के इतने करीबी हैं। अब ये मुशावरत आप गलत करें, फैसले आप लोग गलत करें और उसके बाद इलेक्शन कमीशन और हाई कोर्ट और अदलिया को मतून करना शुरू कर दें। यानी आप जो मेमन साहब बात कर रहे थे, मुझे वो याद आ गया कि साकिब निसार साहब की जो सुप्रीम कोर्ट थी, उन्होंने नवाज शरीफ को ताहयात नाअहल इसलिए कर दिया कि आइन के अंदर कोई सज़ा मुतय्यन नहीं की गई। तो आप देख लें कि बारी बारी चीज़ें आपकी तरफ वापस आ रही हैं जो आपकी सहूलत के लिए हुई थी। वो अब आप देख लें कि किस तरीके से पहले आपने सेनेट में PMLN के निशान लिए थ्रू साकिब निसार, फिर आपका निशान चला गया। मतलब मैं इसलिए बात करता हूँ कि बीइंग तालिब इल्म, हमें तो ये पता है जर्नलिस्ट होते हुए कि 2018 में जो हुआ वो 2024 में हो रहा है। मगर आमिर भाई, गलत वो भी था तो गलत ये भी है ना। एक मिनट, 2018 की तो कोई मानने के लिए तैयार नहीं है। वो कहते हैं आज बहुत गलती हो रही है। हमेशा से गलती आगे बढ़ी है ना, हमने सीखा तो कभी भी कुछ नहीं ना। तो कभी एक की सहूलत, कभी दूसरे की सहूलत, तो हम तो वहीं खड़े हैं। अब आप जो गवर्नर राज की बात कर रहे हैं,
آپ دیکھیں کہ علی امین گنڈا پور صاحب کے بارے میں کل سے چل رہی ہے، پرسوں سے، کہ وہ اپنی کیبنٹ سمیت وہاں چلے گئے تھے کور کمانڈر ہاؤس میں، ٹھیک ہے، اور بریفنگ ہوئی، اور پھر اس کے اوپر میں سن رہا تھا رؤوف حسن صاحب کو، تو انہوں نے کہا کہ وہ تو افطار پہ گئے تھے. بالکل ٹھیک بات ہے، افطار اور گفتار دونوں ہی ٹھیک ٹھاک ہیں گنڈا پور صاحب کی. وہ وزیر اعظم کے پاس بھی چل کے چلے گئے، اچھی بات ہے، فیڈریشن کی نمائندگی ہے، انہیں اپنے صوبے کا حق لینا ہے، یہ ان کا رائٹ ہے کہ ان کو پیسے چاہیے ہیں، فیسیلیٹیشن چاہیے، تو وہ پرائم منسٹر سے ہی بات کریں گے نا جب وفاق میں بات کرنی ہے. اب اگر وہ سڑکوں پہ گفتگو شروع کر دیں گے تو الٹی بات ہو جائے گی. لیکن یہ چونکہ سیٹوں سے منسلک بات ہے کہ جب آپ خود گئے ہائی کورٹ میں اور آپ کو 5 ججز یہ کہتے ہیں کہ آپ کے ساتھ جو الیکشن کمیشن نے کیا ٹھیک کیا ہے، تو پھر اب آپ کتنے دن روکیں گے؟ تو جواباً آپ یاد رکھیں کہ جب فواد چودھری وزیر اطلاعات تھے اور پورے جوبن پہ تھے، ٹھیک ہے، تو پیپلز پارٹی کے ساتھ وہ کیا دھمکی کیا کرتے تھے جو امیر مقام نے کی ہے، ٹھیک ہے، کہ اگر آپ ٹھیک نہیں چلیں گے تو ہم گورنر راج لگا دیں گے. کوئی چیز نئی نہیں ہو رہی، آپ اٹھا لیں بیانات. میں نے فواد چودھری، لیکن بری ہو رہی ہے نا سر، جب آپ شروع کریں گے تو میں آپ کو ساری عامر صاحب بری تو ہو رہی ہے نا یہ چیزیں. یہ کام ہمیشہ سے ہوتا ہے، ہو رہا ہے، چونکہ ہم بات چیت کرنے کے لیے تیار کبھی بھی نہیں ہوتے، ہمیں دھمکی دینی ہوتی ہے، ہمیں ایک دوسرے کو متون کرنا ہوتا ہے، لہذا ہم اسی چکر میں بندے رہے. مگر نعرہ بھی تو ان سب کا یہی تھا نا کہ مزاحمت ہوگی تو مفاہمت ہوگی، تو اس باری پاکستان تحریک انصاف اس مزاحمت کو دیکھ رہی ہے، حالانکہ وقت تقاضا کسی اور چیز کا کر رہا ہے. ایک چھوٹی سی بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں. جی ویلکم بیک. معیوب محمد صاحب، اس میں کوئی شک نہیں کہ کے پی کی حکومت جو ہے نا اپنی محرومیوں کا ذکر کر کے اب ایک سٹیپ مزید آگے بڑھ گئی ہے، اور یہی نہیں، افسوس کا مقام ہے کہ پشاور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس صاحب بھی بتا رہے ہیں کہ ہاں صوبے کو محروم کیا جا رہا ہے ان کے استحقاق سے، کم از کم اپنے آپ سے متعلق. تو انہوں نے کہا کہ ایسا لگتا ہے جیسے سپریم کورٹ میں اقربا پروری ہو رہی ہے. تھوڑا سا ہم چیزوں کو اگر صلح جو طبیعت کی طرف لے کے جائیں، معاملات کو اگر اکٹھا لینے کی طرف چلیں، تو پاکستان تحریک صاحب یہ جو ججز پر جو دباؤ والا معاملہ عدلیہ کے ججز کے اوپر، پاکستان تحریک صاحب اس ایشو کو تھوڑا سپورٹ کرے گی اگر اس معاملے کو تھوڑا پیچھے سے لے کے جایا جائے؟ نواز شریف صاحب کے کیسز، مریم نواز صاحبہ کے کیسز، ان تمام کیسز پر بھی تو کہیں نہ کہیں دباؤ تھا نا. تو اگر پاکستان مسلم لیگ نون عدالت میں اس کیس کو لے کے جائے کہ تھوڑا سا ذرا پیچھے سے پروب کر لیں، تو آپ سپورٹ کریں گے؟ دیکھیں، اگر آپ لوگ تھوڑا سا ذرا عمران خان کی میرے خیال میں 2 دن پہلے کی آپ اگر وہ ان کی وہ بیان سن لیں، تو انہوں نے کہا تھا کہ ایون جو جسٹس شوکت عزیز، شوکت کیا نام ہے ان کا، صدیقی صاحب، شوکت صدیقی صاحب جنرل فیض صاحب سے متعلق کہا تھا انہوں نے، بات ہوئی تھی، ہاں انہوں نے کہا تھا کہ آپ ضرور اس کی انکوائری کرائیں، اگر اس سے پیچھے جانا چاہتے ہیں آپ اس کی بھی انکوائری کرائیں، اس سے پیچھے جانا چاہتے ہیں آپ اس کی بھی انکوائری کرائیں، آپ ہر چیز کی انکوائری کرائیں، اور یہ بہت ضروری ہے. اچھا، مجھے تھوڑا سا ایک اختلاف ہے اپنے ایسے اینالسٹ سے کہ جن کو اللہ تعالیٰ نے قلم کی طاقت دی ہے، جن کو اللہ تعالیٰ نے گفتار کی طاقت دی ہے، اور وہ آج کی غلط بات کو پرانی غلط بات کی بیسس پہ جسٹیفائی کر رہے ہوتے ہیں. پرانی، ہم نے کبھی یہ نہیں کہا کہ ہم لوگوں نے کوئی کام غلط نہیں کیا، ہم لوگوں نے غلطیاں کی ہیں، بٹ اس کا یہ مطلب ہے کہ اگر آپ اس چیز کو جسٹیفائی کرتے ہو، اس چیز کو سامنے مثال رکھتے ہوئے آج کی غلط باتوں کو جسٹیفائی کر لو. انفارچونیٹلی دیٹ از دا بیسک پرابلم آف پاکستان. پاکستان کا پرابلم ہی یہی ہے، ہم لوگ پرانی غلطیوں کی بجائے سیکھنے کے، ہم اس کو کوٹ کر کے ہم آج کی غلط بات کو، جو پہلے سے ایک سرٹن پرسنٹیج زیادہ غلط بات ہوتی ہے، اس کو جسٹیفائی کرتے ہیں. پھر اگلا بندہ اس کے بعد آئے گا، وہ اس کو کوٹ کرتے ہوئے اس کو جسٹیفائی کرے گا. اور یہی وجہ ہے کہ پاکستان کو اگر آپ دیکھیں 1980s آنورڈز پاکستان کا گراف نیچے جاتا جا رہا ہے. اس کی بیسک وجہ یہ ہے کہ ہم نے 1980s کی بات کو جسٹیفائی کر کے 1990s میں وہ کام کیا ہے، 1990s کی جسٹیفائی کرتے ہوئے 2000 میں کیا ہے، 2000 کی جسٹیفائی کرتے ہوئے 2010s کے میں کیا ہے، 2010s کی غلط چیزوں کو لے کر ہم 2020s کی غلط چیزوں کو جسٹیفائی کر رہے ہیں. یہ ہم لوگوں کا انفارچونیٹلی ایک المیہ ہے، اس کو بدلنا چاہیے. میں یہ سمجھتا ہوں پہلے بھی اگر ایسا ہوا ہے، غلط ہوا تھا، چاہے ہماری گورنمنٹ ہوا ہے چاہے کسی کی گورنمنٹ ہوا ہے، وہ غلط تھا، غلط ہے، غلط رہے گا، اس کو میں جسٹیفائی کہہ نہیں سکتا. اسی طریقے سے آج جو ہو رہا ہے یہ بھی غلط تھا، غلط ہے اور غلط رہے گا، میں اس کو بھی جسٹیفائی نہیں کر سکتا. ٹھیک ہے، تو
लेट्स फॉर द सेक ऑफ दिस कंट्री हम गलत को गलत कहते हुए गलत को सही करना शुरू कर दे, ना कि गलत को जस्टिफाई करना शुरू कर दे, क्योंकि कैसी ज़माने में गलत हुआ था। ठीक है, ठीक है। नहीं, मैं तो शाहिद रहमानी साहब को तो ये तक नहीं मनवा सका कि फैसल वाडा साहब का वोट देना गलत था या नहीं गलत था। ऐसे मौके पर जब रज़ा रबानी जैसा बंदा, कदावर बंदा खड़ा हो, जब दीगर अफराद ऐसे खड़े हो जिसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का मेरिट ज़रा ज़्यादा लेने का जिनके ऊपर हो, खैर वो मैं नहीं कर सका। मगर शाहिद रहमानी साहब कहीं से तो शुरू करना होगा। सेनेटर हुमायूं मोहम्मद साहब कह रहे हैं गलती हमसे भी हुई, लेकिन गलतियों का जवाब पिछली गलतियों के साथ मुआवजा करके उसको जस्टिफाई नहीं किया जा सकता। क्या कहेंगे आप? देखिए, शुक्र है कि हुमायूं साहब ने गलतियों का एतराफ़ किया, और काश कि वो खुद ही अपने पार्टी के से शुरू कर लें कि जो कहा जा रहा है, इस वक्त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन कह रहे हैं कि हम रिकन्सिलेशन यानी चार्टर ऑफ रिकन्सिलेशन करते हैं, मुफाहमत की पॉलिसी बनाते हैं, हम मुल्क को माशी बहरानों से निकालने की कोशिश करते हैं। क्योंकि आवाम देखिए हमें वोट देते हैं तो इसलिए नहीं देते कि हम सड़कों पे मुजाहरे करें, एहतजाज करें। आवाम देते हैं कि अपने इलाकों में हम काम करें, असम्बली के अंदर जो लेजिस्लेशन है वो करें। जिस तरह भी मैंने आप मैडम, आप तो खुद काबीना में शामिल नहीं हुई, आपको दावत पे दावत दिए जा रहे हैं, आप लोग तो खुद काबीना में शामिल नहीं हो रहे मुल्क को बेहतर चलाने के लिए, इकोनॉमी को बेहतर करने के लिए। देखें, हमने ये भी कहा कि हम हुकूमत का साथ देंगे माशी बहरान से निकालने के लिए। आपने देखा कि माजी में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और PMLN के साथ जो हुआ 90s के एरा में, फिर मोहतरमा शहीद बेनज़ीर भुट्टो साहिबा ने मिसाक़े जमहूरियत किया, और जिसके नतीजे में आपने देखा कि जब हुकूमत उसके बाद 2008 में मिली तो 5 साल कंप्लीट हुए, सेकंड टेन्योर कंप्लीट हुआ, थर्ड टेन्योर कंप्लीट हुआ, और अल्हम्दुलिल्लाह हम फोर्थ टेन्योर में दाखिल हुए। इससे पहले पाकिस्तान की तारीख में ये मिसाल नहीं मिलती थी। तो जब हम रिकन्सिलेशन पर आए हैं, मुफाहमत पर आए हैं, बातचीत पर आए हैं, मुज़ाकरात पर आए हैं, गुफ्तु शनीद पर आए, तो हम इस रास्ते पे हैं कि हमें मिलकर इस पाकिस्तान के लिए, इस मुल्क के लिए कुछ करना है। लेकिन अगर हम ये कहें कि नहीं हमें सड़कों पे जाना है, हम आइन को नहीं जब आपकी बारी थी आपने आइन तोड़ते रहे, अब आप बात कर रहे हैं। अभी आप बताएं कि KPK में क्या हुआ, आप स्टार्ट करते ना, आप ओथ लेते कि क्यों गलती आपकी थी। आपने अगर आज़ाद, आपको ठीक है आप आज़ाद थे, तो उसमें कहीं नहीं लिखा कि आज़ाद मेंबर जो है उनको मिलेगा। पूरी प्रोसीडिंग जो है वो दिखाई गई, आवाम, आपके पास कुछ जवाब नहीं था वहाँ पे जब केस हो रहा था। उसके बाद आप बार बार इस बात को कहते हैं कि जी अगर आपने सुन्नी इत्तेहाद में जाना तो आप उससे किसी बेहतर पार्टी में, आपके अपने लीडर एडमिट कर चुके हैं। तो बजाय इसके कि हम नहीं, वो कह रहे हैं गए थे जमात इस्लामी के पास, इस वक्त वो कह रहे हैं हम लोग गए थे जमात इस्लामी के पास, जिन्होंने वो कह रहे जमात इस्लामी वाले अपने घर से ही चले गए थे, यानी इतना दबाव था उनके पास। ये जो लोग खड़े रहे मैदान में उनके साथ जाना था ना इन्होंने। भाई हमने भी दावत दी थी, पीपल्स पार्टी वालों ने भी दावत दी थी कि आए तमाम आजाद हमारे पास आ जाए, तो आप तो आ जाए, एक बहुत बड़ी तादाद के अंदर होते हैं। चले नेक्स्ट टाइम अपनी दावत का मेन्यू जरा मजीद बेहतर कर लेना। अगर कैबिनेट में नहीं है लेकिन पाकिस्तान की हुकूमत है, पाकिस्तान का साथ देंगे, पाकिस्तान को माशी बहरानों से निकाल। ठीक है, आमिर भाई रिस्पॉन्ड करना चाह रहे हैं, मुझे पता है हुमायूं मेमन साहब का मुस्कुरा रहे थे, हुमायूं मेमन साहब अपना इस्तबदाल दे रहे थे, लेकिन सवाल भी मैं आपके सामने रखता हूँ। हमेशा कहा जाता था कि शीन निकल जाएगी, मगर इस बार ही लगता है नून ही निकली है। नवाज शरीफ साहब इतने सरगर्म भी नज़र नहीं आ रहे। आपको क्या लगता है, क्योंकि नवाज शरीफ साहब के जो देरीना साथी है ना, वो भी धके छुपे अल्फाज में ना अपनी ही हुकूमत पर तनकीद कर रहे हैं। ये पिक्चर कौन सी है नून लीग की? ये वही पिक्चर है जो पहले सवाल में मैंने आपको कही थी कि बात करने वाले वो लोग हैं जो इलेक्शन में नहीं आए, हार गए, हरा दिए, टिकट नहीं मिला। तो मैंने पीपल्स पार्टी और नून दोनों के बारे में बात कही थी। ठीक है। और जो लोग आगे देखें, नवाज शरीफ ने ही शहबाज शरीफ को नामजद किया है, नवाज शरीफ ने ही मरियम नवाज को नामजद किया है। नवाज शरीफ हुकूमत में जरूर आते अगर उनकी पार्टी को सादा अक्सरियत मिल जाती। ठीक है। उनका नहीं था कि वो पहले भी कह रहे थे, जिस दिन वोट डाला उन्होंने उस दिन भी कहा कि हमें वाज़ेह अक्सरियत चाहिए कि लोग वोट करें। जब नहीं हुआ, उनका अपना मिजाज है उनके, लेकिन ना जिम्मेदारी से नवाज शरीफ नहीं हट गए हैं। भाई को अगर वजीर आजम बनाया तो उनके नाम से बने हैं, बेटी बनी है तो उनके नाम से बनी है, पार्टी को जितना भी वोट पड़ा है वो उनके नाम से बना है। ठीक है। अब यहाँ पे यानी खाकमबद है। मैं एक सेकंड आमिर भाई इसको आगे लेके चले ना, अगर ये हुकूमत अल्लाह ना करे नाकाम हो जाए या पावर ट्रांसफर हो जाए टुवर्ड्स जरदारी साहब या पीपल्स पार्टी इन चीज़ों को कर ले, जो ये खबरें सारी चल रही हैं, तो जो इस हुकूमत की नाकामी की जिम्मेदारी मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब के ऊपर बराबर से होगी ना?
देखें 14 महीने या 16 महीने की हुकूमत की जिम्मेदारी आप शहबाज शरीफ अकेले पे डाल रहे हैं, पूरी PMLN ने भुगती है। ठीक तो है। कौन कह रहा है कि वो नहीं होगा? अच्छा, दूसरी बात जो मेमन साहब ने कही, बिल्कुल उनकी बात से मैं सहमत हूं कि नई गलतियां होनी चाहिए अगर होनी है, पुरानी को दोहराने को जवाब नहीं। मैंने जवाब नहीं दिया, मैंने सिर्फ हकायक बताए। लेकिन इसको ठीक कैसे करना है, कुछ बात शाहिदा रहमानी साहिबा ने की। इशू ये है कि आप पार्लियामेंट में हैं, आपकी जमात के लोग कौमी असम्बली में भी आ गए हैं। अब अगर ठीक करना है तो लड़ाई और फड्डे से पहले आप एक मौका दें कि जी आए। बिलावल भुट्टो ने कहा अदालती इस्लाहत, आप कहें इंतखाबी इस्लाहत, शर्त लगाएं साथ कि हम वोट भी करेंगे। अदालती इस्लाहत में आप जजों की पिक एंड चूज बंद करा दें, चीफ जस्टिस साहिबान के हाथों से चिट निकाल दें, जैसे 18वीं तरमीम के ओरिजिनल में थी। पार्लियामेंट को एम्पावर किया गया था, निचली सतह पे इनके टेस्ट इंटरव्यू कराएं, लोगों से राय लेना कराएं। और सुप्रीम कोर्ट में भी जो जज आ रहे हैं उनके लिए भी पब्लिक कर दें। आधे लोग आएंगे नहीं जज बनने के लिए, क्योंकि जिस तरह की जुडिशरी ने रोल प्ले किया पूरे पाकिस्तान में आज तक, ठीक है। कैसे हम नीचे से टॉप पे आए हैं। पहले अदालती इस्लाहत में इन जजों के की अपॉइंटमेंट को ठीक करा लें। दूसरे इंतखाबी इस्लाहत में आज बिल्कुल बहुत अच्छी तजवीज इन्होंने दी असद कैसर ने कि रोटेशन पे जैसे इरसा में है, इस तरह इलेक्शन कमीशन में जितने मेंबर्स आ रहे हैं वो बारी बारी बनते चले जाएं अपने टेन्योर पे। 5 साल में 5 मेंबर बन रहे हैं। दुरुस्त होता, बिल्कुल ये दुरुस्त होता, मगर इसके लिए तरमीम करा लें, आप इंडिया से मजबूत इलेक्शन कमीशन करा लें। आपको जो जो डज अब पहुंची है, ठीक है सर, आपको फायदा पहुंचा 2018 में जिस तरीके यानी से, जिस डस पहुंची उसको फर्दर ना लेके चले। ठीक है, आमिर रियाज राना साहब सजेशन दे रहे थे, लेकिन इसके लिए बेहतर ये है कि जो हुकूमत होती है ना वो ताकत पे होती है, घर के सरबराह की हैसियत रखती है, उसको थोड़ा सा लीनियंट होना जरूरी है। गौरव यूब को अपोजिशन लीडर तो बना दिया, लेकिन उसके नीचे जितने भी अफराद हैं उन तमाम की हैसियत एक आज़ाद कैंडिडेट की है, यानी उनके ऊपर हॉर्स ट्रेडिंग का एक दरवाज़ा भी हमेशा से खुला और एक तलवार भी उस जमात के ऊपर खड़ी है। बहुत से ऐसे स्टेप्स हैं जिसको हुकूमत को जिसके सिलसिले में इनिशिएट लेना बहुत ज़रूरी है। लेकिन ईद के बाद अपोजिशन जमातों का ये तहरीक चलाने का ऐलान, ये बहुत बड़ा चैलेंज हो सकता है। अगर वो सरप्राइज़ आ जाएं जो JUI ने ऐलान किया है कि हमारे लाहौर के जलसे का, और किसी सरप्राइज़ का इंतज़ार करें, ये बड़ी बात होगी। प्रोग्राम से सलमान हैदर को इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।